भला नहीं चाहिए, सबका भला, सबकी खैर और सबके भले में अपनी खैर। हमेशा लोगों की भलाई को सोचें। अब बिलीव करें, आप लोगों के लिए अच्छा करें, अल्लाह आपके लिए अच्छा कर देगा। आप लोगों के लिए रास्ते आसान करें, अल्लाह आपके रास्ते खोल देगा। जो लोगों के रास्ते तंग करते हैं ना, ये कारोबार में भी पड़ा होता है यार, इसकी किस तरह आइटम डाउन हो जाए, कहीं ये पूरी मार्केट कैप्चर ना कर ले, कहीं ये नफा ना उठा ले, कहीं इसका कंटेनर पहले ना आ जाए, कहीं इसकी शिपमेंट पहले ना चली जाए। वो अल्लाह के बंदे, अल्लाह के खजाने भरे हुए हैं। जो रब इसको रोजी देने पर कादिर है वो मुझे भी दे सकता है। मैं क्यों ये सोचता हूं कि इसको मिल गया वो मेरा रह जाएगा, या अल्लाह इसको और दे, मुझे भी दे। ये पॉइंट समझिएगा, ये बड़ा बारीक सा पॉइंट है। मैं आपको इसको लॉजिकली तरीके से समझाता हूं। मिसाल के तौर पर ये भाई बैठे हैं, मैं इनको 20,000 रुपए दे दूं कि यहां से शुरू करें और 1,000 रुपए बांटना शुरू करें। जब भी बांटना शुरू करेंगे ना, तो इधर वाले इस्लाम भाई क्या सोचेंगे, यार इसके पास तो है 20,000 बांटेंगे तो इधर तो खत्म हो जाएंगे। हो सकता है यहां से 2 बंदे खड़े होंगे और आगे आके जल्दी से ले लेंगे, क्योंकि पता है ना इसके हाथ में 20,000 है। लॉजिक है, वाकई यार है 20,000, फिर तो ठीक है। इसके पास 20,000 है इसलिए तुम्हें टेंशन है। मेरे रब के पास तो अनकाउंटेबल खजाने हैं ना, मेरा रब उसे दे रहा है, वो मुझे भी दे सकता है। मैं ये क्यों चाहता हूं कि इससे छिन के मुझे मिल जाए, मैं ये क्यों चाहता हूं इसका बर्बाद होकर मुझे मिल जाए। ये इतनी नेगेटिव अप्रोच है। हसद किसको कहते हैं? ये मोमिन नहीं है। आप ये क्यों सोच रहे हो कि अल्लाह ने जब इसको करोड़पति बनाया, अल्लाह ने इसको इज्जत दी, अल्लाह ने इसको बड़ा कारोबार दिया, अल्लाह ने इसको शोहरत दी, अल्लाह ने इसको खूबसूरत, अरे जो रब ने इसको दिया है वो तुम्हें भी दे सकता है। तुम अल्लाह से मांगो ना। तुम ये क्यों सोचते हो इसका छीन के दे दे या इसका किसी तरह बर्बाद हो जाए? नहीं, अल्लाह और दे, इसको भी दे, मुझे भी दे। तेरे खजाने जब से दुनिया भरी वो बांट रहा है और क़यामत तक उसने बांटने फिर भी खत्म नहीं होने। तो बताओ है मुफलिसों के, फिर क्यों तुम्हारा दिल इस तरह में है? फिर किस बात की गम है? अल्लाह से मांगो और दूसरों की खुशी पर खुश रहना सीखो, दूसरों के लिए आसानी करने वाले बन जाओ। अल्लाह, हम नहीं जानते कि आज मैं और आप जो खुशहाल है ना, अल्लाह ने हमारी रोजी दी है, हमें घर दिए, हम अपने पैरों पे चल रहे हैं, पता नहीं किसकी दुआ से चल रहे हैं। कभी कभी लग रहा होता है मेरी अकल, मेरी होशियारी से कारोबार चल रहा है। नहीं, क्या पता तुम्हारे पास कोई मुलाजिम हो जिसकी रोजी का इंतजाम लगाने के लिए अल्लाह ने तेरा कारोबार चला दिया हो। उसके घर में जो रोटी पकती है, उसकी माँ जो हाथ उठाती है, वो तुम्हें तरक्कियां दे रही है। हमें क्या मालूम? ना सोचा करो ये कि मेरी अकल, मेरी होशियारी, मेरी प्लानिंग, वो मैंने जनाब टाइम पे सौदा कर लिया और मैंने सही टाइम पे प्रोडक्ट उठा ली, ये अल्लाह ही करवा रहा होता है। किसी की दुआ से चल रहे होते हैं हम। तो अच्छा सोचा करो, पॉजिटिव रहो, किसी का नुकसान मत सोचो। मैंने कई बार बयान में एक बात कही है, कभी आपको जिंदगी में ऐसा फील हो ना कि यार जिंदगी बड़ी अच्छी गुजर रही थी और अब जो है ना प्रॉब्लम आ रही है। कभी कभी ऐसा फील हो ना आपको कि यार घर भी ठीक था, फैमिली भी ठीक थी, कारोबार भी ठीक था, सेहत भी ठीक थी, और अब आहिस्ता आहिस्ता चीजें खराब हो रही है, सेहत में गड़बड़ हो रही है, कारोबार डिस्टर्ब होने लग गया है, बच्चों में भी लड़ाई हो रही है। चेक करो किसी की हाई तो नहीं लगी, किसी पर ज्यादती तो नहीं कर रही, क्योंकि जब किसी की हाई लगती है ना सब कुछ बिखर जाता है। हम बाजू कहते हैं ना, मजबूत लोगों से बहुत डरते, नहीं यार इसको तकलीफ नहीं देना, बड़े गार्ड वार्ड है इसके साथ, इसके पैसे टाइम पे दे देना, ये बड़ा आदमी है वरना छोड़ेगा नहीं। मैं पंजाब में गया पिछले दिनों, एक बड़ा प्यारा जुमला सीखा मैंने, हाँ सीखने को मिलता है सफर में। वो कहते हैं मजबूत आदमी से मत डरो, माड़े आदमी से डरो। कमाल की बात है। माड़ा किसको कहते हैं? कमजोर। कहते कमजोर से डरो, वजह क्या है? कब मजबूत तो तुमसे बदला ले लेगा, मजबूत तो तुम वैसे ही कुछ नहीं बिगाड़ते हो। तुमने अगर किसी कमजोर का बिगाड़ा ना तो बिगाड़ेगा तुम्हारा कुछ नहीं, वो हाथ उठाएगा और वो दुआ अर्श तक जाती है। और जब अल्लाह की बारगाह में मजलूम पुकारता है ना तो जालिम का बेड़ा गर्क हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। हाँ, कभी किसी को तंग नहीं करना, कभी किसी को सताना नहीं, कभी किसी का छीन मत लेना, कभी किसी पर जुल्म मत करना। वो भूल गया तो जाके दे आना। हाँ, अरे यार वो मेरा तो कोई बिगाड़ नहीं सकता, मेरे से कौन वसूल कर सकता है, मैं पता नहीं मेरे आगे कौन बोलता है, कोई नहीं बोलेगा, उसने अल्लाह से बात करनी है। फिर जब रब ने इंतकाम लेना है ना तो फिर पता चलेगा, फिर टकरे मारते रहोगे कहीं नहीं जा सकते, उसकी पकड़ बड़ी शदीद है। अल्लाह हमें नरम दिल बना दे, जैसा मोमिन मेरे आका चाहते हैं अल्लाह ऐसा बना दे। नरम दिल करते हैं, लोगों के लिए खैर खा बन जाओ, आसान हो जाओ। फिर आका फरमाते हैं नरम खू, उसकी आदतें भी नरम होती है। अब वो कौन होता है? कुछ लोग होते हैं जिनसे बात करने में डर लगता है, नहीं मूड अच्छा नहीं है। बॉस होते हैं, नौकर बेचारा 3 दिन से आता है कमरे में, फिर चला जाता है, बोले साहब का मूड सही नहीं है। अब मूड का इंतजार कर रही है कौन? बच्चे बाप से बात नहीं कर पा रहे, अबू की तभी अबू का मूड ठीक निकल बात करेंगे। बल्कि हमारे यहाँ कुछ लोग तो हुए हैं कि जिनके घर वाले मार्केट देख के बात कर रहे होते हैं, आज रेट क्या चल रहा है, बहुत डाउन है मार्केट, आज बात नहीं करनी। पता है तो मार्केट से साहब का मूड इसलिए डाउन है कि मार्केट डाउन है, घर वालों की खैर नहीं। अरे घर है कि कोई स्टॉक एक्सचेंज है कि घर वाले भी रेट चेक करके आपसे बात कर रहे हैं? आपकी मार्केट, आपका कारोबार मार्केट तक है, घर में तो नरम दिल हो जाए, लेकिन नहीं, बात करने में डर लगता है। नहीं, मेरे आका वो हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम और साहबियात को जो सवाल करना होता, हाँ जो पूछना होता पूछते थे, बस नो फेयर, कोई घबराहट, कोई डर नहीं था। नबी पाक को इतने आसान और करीम थे कि जब नबी पाक मदीना पाक की गलियों में निकलते, बच्चे हाथ पकड़ते और जिस तरफ ले जाते मेरे आका उनके साथ चले जाते। हाय हाय, वो कौनैन के वाली है और इतने आसान, इतने नरखू, और मुझसे कोई बात ना कर सके, मेरा मुलाजिम मेरे बराबर में ना बैठ सके, मेरा गरीब रिश्तेदार मुझसे बात ना कर सके, मैं निगरान हूं तो मेरा मातहत मुझसे बात ना कर सके, मैं बॉस हूं तो मेरा एम्प्लॉय बात ना कर सके, मैं शौहर हूं तो मेरी बीवी बच्चे बात ना कर सके। तो बल्कि मुझे पता है कि कुछ माँ बाप बच्चे से बात करने में डरते हैं कि बेटे से बात करूंगा तो लड़ेगा, डांटेगा। अरे उस औलाद पर जिससे बाप करने में डरता है, उस बेटी से मां बात करने में डरेगी कि बात करूंगी तो बेटी चीखेगी मुझ पर। अरे तुम्हारी जबान नहीं लग जाती कि तुम्हारी मां तुमसे डर रही है? अरे माँ बाप के आगे तो गुलाम बन के रहो। हाँ, किताबों में लिखा है कि बेटा बाप के साथ ऐसे रहे जैसे गुलाम आका के साथ रहता। हक है बाप का,
غلام کیسا ہوتا ہے؟ ایوری ٹائم ریڈی فور خدمت. بیٹا ایسے رہے. اور حال کیا ہے کہ آج باپ غلام بنا ہوا ہے. بیٹا مجھے دوائی چاہیے، ابو ٹائم نہیں ہے. بیٹا ذرا پیسے، ابو کل تو دیے تھے. ارے باپ کو غلام بنا دیا. خدا کی قسم میرے اور آپ کے پاس جو کچھ ہے، جو دولت، جو عزت، جو شہرت ہے، وہ ہمارے ماں باپ کی وجہ سے. کبھی ماں باپ کو یہ مت کہنا یہ میرا ہے. ارے جو کچھ ہے انہیں کا، میں بھی تو انہیں کا ہوں. تو کاش یہ بات سمجھ آ جائے. ہم نرم خو بنے، کسی کو مجھ سے ڈر نہ لگے. واقعی اگر آپ کو جس دن یہ فیل ہونا کہ مجھ سے کوئی بات کرنے میں ڈر رہا ہے، سمجھ جاؤ اچھا آدمی نہیں. مجھ سے کیوں ڈر رہا ہے یار؟ میرا ملازم ہے، میں جا رہا ہوں تو مسجد کا خادم مجھ سے بات کرنے میں، کیونکہ میں لڑتا ہوں نا، ہر بات پہ ڈانٹتا ہوں. سافٹ، آسان. اور جو اگلا لفظ ہے نا، ہین لین سہل آئے. جب میں یہ حدیث پڑھ رہا تھا، لفظ سہل جب میں پہنچا تو میں سمجھنا چاہ رہا تھا یہ سہل تو آسان کو کہتے ہیں، انسان آسان کیسے بن سکتا ہے؟ پھر ہمارے مفسر قرآن مفتی قاسم صاحب نے ان کو کال کیا. میں نے کہا مفتی صاحب یہ حدیث پڑھ رہا ہوں، کیونکہ حدیث کی شرح اپنی طرف سے تو نہیں کر سکتے نا، جو علماء کرام نے لکھی ہے ان سے پوچھ کے کریں. تو میں نے کہا میں اس حدیث کی شرح جو سمجھ رہا ہوں یہ لگ رہی ہے کہ یہاں یہ مراد ہے کہ بندہ سب کے لیے آسان ہو جائے، ایزی ٹو ایکسیس ہو جائے. مفتی صاحب نے فرمایا آپ بالکل صحیح سمجھ رہے ہیں، یہی حدیث پاک کی شرح. اب یہ کیا ہے کہ میں کسی سے دوستی کروں تو دوست کے لیے آسان، میں کسی کے ساتھ کاروبار کروں تو جس کے ساتھ کاروبار کر رہا ہوں اس کے لیے آسان، میں کسی کے پڑوس میں رہنے آ جاؤں تو میں پڑوسی کے لیے آسان، میں کسی سے رشتہ کر لوں تو میں رشتہ داروں کے لیے آسان. اب سوچ لیں ہم آسان ہیں یا مشکل ہیں؟ ہم سے کوئی کاروبار کر لے، پہلے تو ہم سے نماز میں ملتا ہے کہتے یار اتنے با اخلاق ہے، کاروبار کرے تو بندہ ہی تبدیل ہو جاتا ہے. بولے وہی ہے یار جو نماز میں روز ملتا تھا، دو ہاتھ سے ملا تھا، السلام علیکم وعلیکم السلام، اب میرے پیسے نہیں دے رہا، اب میرے مال میں عیب نکالی جا رہا ہے، اب وعدوں کے خلاف کر رہا ہے. ارے کاروبار کرنے کے بعد تو تمہیں نظر آنا چاہیے تھا کہ وہاں بھی آسان ہو. اچھا ایک بندہ ہے بڑا کمال کا، بڑا مشہور، بہت نرم دل، برابر میں گھر لے لیا ہم نے، گھر برابر میں لیا تو پتہ لگا حضرت کیسے ہیں، تو پڑوسیوں کا برا حال کر دیا. پڑوس میں آئے تو پڑوس کے لیے آسان، بلکہ یہاں تک کہ ہم سے کوئی رشتہ کرے، یہ تو اتنا بڑا پرابلم ہے ہمارے آج کے معاشرے میں. بندہ دیکھ نمازی اچھا بندہ دیکھ کر رشتہ کر لے، جیسے یہ صاحب داماد بنے ہیں تو یہ داماد بننے کے بعد تو کچھ اور ہی بن گئے. ارے بندہ کہ یار یہ مطلب نہیں لگتی تربیت ایسی ہوئی، داماد بن کے سسرال والوں کا سمجھ لو کہ بیڑا گھر کی کرنا ہے. ارے مزہ یہ ہے کہ اگر میں کہیں داماد بنوں تو وہاں بھی یہ بتاؤں کہ میں سچا مومن ہوں، آپ کے لیے آسان ہوں، ٹینشن نہ لیجیے گا. جس طرح آپ کا ایک بیٹا ہے میں بھی آپ کا بیٹا ہوں، مگر ہمارے یہاں تو جب تک داماد صاحب نہ دعوت شروع نہیں ہو سکتی، جس دن شروع ہو اس دن سسرال والوں کی خیر نہیں ہے. میں تو ایسی بھی خاندان کو جانتا ہوں کہ جن کے یہاں دعوت میں 2 بندے اسپیشل رکھے جاتے ہیں کہ تم نے صرف ہمارے داماد کا خیال رکھنا ہے، یہ ٹائم پہ گرم کھانا دینا، اس کو ٹائم پہ بوتل دینا، یہ ذرا بھی ناراض نہیں، یہ ناراض ہو میری دعوت خراب کر دے گا. ارے داماد ہے مطلب کیا کیا ہم نے؟ یہ مسلمان ہوتا ہے کہ آپ سے پورا سسرال ڈر رہا ہے؟ سمجھو میری بات کو، اگر میں مومن ہوں نا واقعی تو میں ہر جگہ مومن ہوں، میں رشتہ دار ہوں تو میں آسان ہوں، میں کاروبار کروں تو میں آسان ہوں، میں قرضہ لوں تو آسان ہوں، میں قرضہ دوں تو آسان ہوں، میرے پڑوس میں کوئی رہنے آئے تو میں آسان ہوں، میں دوستی کروں تو میں آسان ہوں، پھر میں مومن ہوں نا. 4 جگہ تو بڑا اچھا حسن اخلاق کا پیکر، باقی لوگ ساری دنیا مجھ سے پریشان نہیں. تو ہے میرے پیارے صاحب بھائی، لاؤ نا تبدیلی اپنے اندر کہ میری گفتگو نرم ہو، میری عادتیں نرم ہو، میری رشتہ داروں سے اچھی ہو، میرے دوستوں سے بھی اچھا ہو. اگر اللہ نے کوئی مال، کوئی پیسہ، کوئی منصب دیا تو رب کی مہربانی، اس پہ اترانا کیسا، اس پہ روب کیسا؟ اچھا ایک طرف نعت سارے جھوم جھوم کر پڑھتے ہیں کہ تیری سادگی پہ لاکھوں، تیری عاجزی پہ لاکھوں، وہ سلام عاجزانہ مدنی مدینے والے. لوگ کہتے ہیں بھائی میں شریف کے ساتھ شریف، بدماش کے ساتھ بدماش. مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آیا کون سا بٹن لگا ہوا ہے آپ کے اندر کہ جب بدماش سامنے آتا ہے تو آپ بھی بدماش بن جاتے ہیں. وہ اللہ کے بندے، شریف کے سامنے بھی شریف ہوتا ہے، بدماش کے سامنے بھی شریف ہوتا ہے، تب تو اس کا اخلاق چیک ہوگا نا. کوئی مجھے عطر کا تحفہ دے، میں مسکراؤں اور اس کو عطر کا تحفہ دوں، کیا کمال کیا؟ وہ بھی مسکرایا، میں بھی مسکرایا، کوئی کمال نہیں ہے. کمال یہ کوئی میرے مزاج کے خلاف بات کرے، اب میرے اخلاق کیسے شروع ہوگا نا، اب میرا انداز پتا چلے گا کہ میں واقعی با اخلاق ہوں کہ نہیں. تو اللہ کرے کہ دل میں اتر جائے میری بات. اللہ مجھے اور آپ کو حسن اخلاق کا پیکر بنا دے. نبی پاک کے اخلاق کا صدقہ عطا فرمائے، پیارے آقا کی مسکراہٹوں کا صدقہ عطا فرمائے، نبی پاک کی نرمی کا صدقہ عطا فرمائے. بہت چھوٹی زندگی ہے، یاد رکھو یار، یہ لڑائی جھگڑے انتقام دشمنیاں چھوڑ دو. ہم فلاں رشتہ دار کے گھر نہیں جاتے، ہم فلاں کو دعوت میں نہیں بلاتے، ہم اپنے پڑوسیوں کے پاس نہیں جاتے، کیوں یار انہوں نے دعوت میں نہیں بلایا تھا، سیدھے منہ بات نہیں. یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم نے کتنی نفرتیں، دیواریں پیدا کر لی. چھوٹی سی لائف ہے، پیار بانٹو، دوستیاں کرو. اور یہ جو رشتہ داری کاٹنا ہے نا بلا وجہ شرعی، آپ کو پتہ ہے کتنا بڑا گناہ ہے. شب برات، شب قدر جب بھی آپ پڑھیں وہ حدیثیں پڑھیں جس پہ فرمایا گیا کہ سب کی مغفرت ہو جائے گی، مگر جن بدنصیبوں کی مغفرت نہیں ہوگی ان کی لسٹ آتی ہے تو ہر لسٹ پہ رشتہ داری کاٹنے والا ہوتا ہے. یعنی کتنا بڑا اللہ کی بارگاہ میں گناہ ہے کہ رشتہ داری کاٹنے والے کی مغفرت نہیں ہوتی بڑی راتوں میں بھی، اور ہم ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر دشمنیاں لے کے بیٹھے، رشتہ داری کاٹ کے بیٹھے. دل بڑا رکھو یار. ہم نے رشتہ دار جو ہے نا، ہمارے جتنے رشتہ دار ہیں سب انسان ہی ہیں، کوئی کمپیوٹر نہیں ہے. انسان سے ہو جاتی ہے غلطی، ہو گئی معاف کرو انشاءاللہ. بڑا دل رکھو. اللہ کرے کہ ہم سب کو معاف کرتے ہیں، سب میں پیار بانٹیں، سب کا پازیٹیو سوچیں، نبی پاک کی حسن اخلاق کی خیرات حاصل کریں. تو بہرحال آپ کی گفتگو سے لوگ محسوس کریں کہ یار آپ تو بہت نرم بولنے لگ گئے، آپ تو بہت میٹھا بولنے لگ گئے، آپ تو بڑے مسکرانے لگ گئے. تو آپ کہیں کہ ہاں میں نے مسکرانا شروع کر دیا، میں نے صرف سچ بولنا شروع کر دیا، میں نے جھوٹ سے توبہ کر لی، میں نے غیبت سے توبہ کر لی، میں دل آزاری اب نہیں کروں گا. اگر کی بھی ہے تو معافی مانگ لیں کسی سے، کوئی بات. اگر آپ کو آج یاد آ رہا ہے نا کہ ہاں یار فلاں ملازم، فلاں رشتہ دار، فلاں سے یار میں نے بدتمیزی کی ہے، اس کو واقعی جھاڑ دیا، سب کے سامنے ذلیل کر دیا، معافی مانگ لینا، کچھ نہیں جائے گا تمہارا. ہاں اس کا دل بھی بڑا ہو جائے گا، ورنہ ادھر معافی نہ مانگی نا تو ادھر پھنس جائیں گے. وہ کھڑا ہو گیا نا اگر اللہ کی بارگاہ میں
تو پھر ادھر آپ کو نیکیاں دینی پڑیں گی. ادھر پیسے نہیں چلیں گے, جس کے پیسے دبائے ادھر دے دو. ادھر پیسے نہیں چلیں گے, ادھر سجدے, نمازیں, روزے, زکات, حج سب لے جائے گا. اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم دوسروں کے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جائیں. اللہ کرے کہ ہم اس کو سمجھنے والے بن جائیں. اور نبی پاک کو سب سے زیادہ پسند پتہ کیا ہے؟ آقا فرماتے جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی گئی ہے. آئیے نیت کریں کہ اب ہماری کوئی نماز قضا نہیں. ہم نیازی ضرور ہیں مگر پہلے نمازی ہیں. اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایسی پیاری باتیں دعوت اسلامی کے ماحول میں سیکھی اور سکھائی جاتی ہیں. اگر اس طرح کے مزید بیانات سننا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے دلوں پر اثر ہوتا ہے, تو مدری چینل اپنے گھر میں آن کریں, بیانات بھی سنیں. اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.